حضرت عبداللہ ابن عباس کو دعا دی اللہم فقہ فی الدین وعلمہ الکتاب، اور اس طرح بھی ہے وعلمہ التاویل، تاویل معنی تفسیر، قرآن مجید کی ایک تفسیر ہے اور ایک تاویل ہے، آگے چل کر میں آج ہی اس کو عرض کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی. پہلی دعا فقہ کی فرمائی اور دوسری دعا قرآن مجید کی مہارت کی فرمائی. اس واسطے یہ قاعدہ ہے کہ جتنے فقہا ہیں اور جتنے مجتہدین ہیں یہ قرآن و سنت کے زیادہ ماہرین. محدث کا مطلب یہ ہے کہ حفظ الاسانیدہ واعلم الرجال، ٹھیک ہے، لیکن معنی مطالب اور ان کے مصادیق یہ فقی کا کام ہے، مجتہد کا کام. کہتے ہیں کہ امام اعمش سلیمان ابن مہران، ان کی خدمت میں کوئی مسئلہ پوچھنے آیا، انہوں نے کہا مجھے تو اس کا جواب یاد نہیں ہے، لیکن نیا مولوی نکلا ہے امام ابو یوسف ابو حنیفہ کا شاگرد، مسئلے بتاتا ہے، ان سے پوچھو. فما اجازک فاخبرنی بھی، جو جواب دیا مجھے بھی بتانا. وہ آ گیا، امام ابو یوسف سے کہا حضرت ایک مسئلہ ہے. امام ابو یوسف نے جواب دے دیا، وہ تو امام ابو حنیفہ کے منجے ہوئے شاگرد تھے، ان کے لیے مسائل کیا تھے. وہ آ کے بتایا تو اعمش نے کہا زبردست جواب ہے، دلیل پوچھو. اس نے کہا حضرت کوئی دلیل؟ اس نے کہا حدثنا اعمش سلیمان بن مہران. وہ واپس آیا، اس نے کہا حضرت آپ کے حوالے سے حدیث سنا رہا ہے. اعمش نے کہا حدیث واقعی مجھ سے پڑھی ہے، لیکن میں اس روایت سے یہ مسئلہ نہ سمجھ سکا جو امام ابو یوسف نے سمجھا. اٹھ کے آئے اور امام ابو یوسف سے کہا یا معاشر الفقہا انتم الاطباء ونحن العطارون، وا فقہا کے جنگل پہ آفرین ہو تم پر، ہمارا کام تو خالی میڈیسنز رکھنا ہے، ہم تو میڈیکل سٹور ہے، ڈاکٹر صاحب لکھیں گے تو دے سکتے اور نہ بیچنا جائز بھی نہیں. یا معاشر الفقہا انتم الاطباء ونحن العطارون. دیکھیے شیخ زائد القوصری کی کتاب بلوغ الامانی، بلکہ حسن التقاضی فی سیرت الامام ابی یوسف القاضی، یہ کوئی نئی بات نہیں، یہ حدیث شریف سے بھی ثابت ہے. حدیث میں عالم کا ایک نام آیا ہے اور وہ ہے فقیہ. فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد، ایک فقہ کا ماہر عالم شیطان کے مقابلے میں 1000 عبادت گزاروں سے بڑھ کر، 1000 صوفیہ بڑے بڑے امبیر جو ہے نا وہ تسبیحوں کے ہاتھ میں گلے میں ڈالے ہوئے ہیں اور پیچ در پیچ پگڑیاں باندھے ہوئے ہیں اور بڑی آنکھیں پر نم ہے سر آنکھوں پر، لیکن ایک مرلزا اور قدوری کا ماہر طالب چاہیے جو مسئلے کا جواب دے. اور گاجر بہت مند گوشت، ایک کام کا آدمی چاہیے، 10 من گوشت کی ضرورت نہیں، اور وہ فقیہ ہے. ایک مرلزا اور قدوری کا تنگ ہوا طالب کو ٹاک کے ساتھ جواب دے دے گا یہ مسئلہ اس طرح کتاب میں لکھا ہوا ہے.